बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। यकीनन आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने ख़ास हिफ्ज़ो मान में रखे। अल्लाह ताला आपको कोई तंगी, कोई शर्मिंदगी, कोई नदामत, किसी के सामने कोई ज़िल्लत कभी बर्दाश्त करने की नौबत न आए। लेकिन मुझे बड़ा दुख होता है जब मेरी ज़िंदगी में कुछ औरतें, कुछ बंदे ऐसे आते हो, कहते हैं कि फ़लाँ बंदा, फ़लाँ लड़का, फ़लाँ औरत, फ़लाँ मुझे ना धमकियाँ देते हैं, मुझे डराते हैं, मुझे तंग करते हैं, या फ़लाँ जो चौधरी है, या फ़लाँ डेरा है, या फ़लाँ सरदार है, फ़लाँ महल्ले का ताकतवर बंदा, वो बड़ा ताकतवर, मुझे खौफज़दा करता है, मुझे धमकियाँ देता है, लोगों के सामने बुला के मेरी बेइज्जती करता है, मुझे ज़लील देता है, मुझे बड़ा दुख होता है। मैं इतना सेंसिटिव हूँ, मैं तो मेरे घर वाले कहते हैं कि अगर किसी ड्रामे या किसी फिल्म में कोई जुल्म हो रहा है तो आप उठ के चले जाते हैं कि क्यों हो रहा है। तो जब मेरी कोई बच्ची या कोई औरत मेरे पास आती, पीछे मेरे पास गुजरात से एक मेरी बेटियों की तरफ औरत थी, मुझे कहने लगी, बट्टी साहब मैं खुदकशी कर लूँ, जायज़ है? मैं कहा बेटा खुदकशी क्यों करूँ? कहती मेरे लिए ज़िंदगी हराम हो गई है। मेरे महल्ले में एक औरत हमारे रिलेटिव है, किस जवानी में मेरे मियाँ, उसके मियाँ ने कहीं मेरा रिश्ता मांग लिया, मेरा रिश्ता उसके साथ नहीं हुआ, मेरा रिश्ता कहीं और हो गया, फिर इसका रिश्ता उसके साथ हो गया, मियाँ वो मर भी गया है, तो मेरे से वो बदला ये लेती। मुझे कई दफ़ा कह चुकी कि मुझे वो नफ़रत, मेरी आग नहीं मर रही तुम्हारे ख़िलाफ़। मेरे मियाँ ने मेरे ऊपर तुम्हें तरजीह दी थी, वो तुम्हें पसंद करता था, तुम्हें उसने शादी लेने, तुम्हारी शादी करना चाहता था, मेरे साथ होगी, सारी ज़िंदगी मुझे तंग करता रहा, मेरी उससे जहान छूट गया, मैंने तुम्हारी ज़िंदगी हराम करनी। कहती मुझे बुलाती है, मैं गरीब हूँ, मैं कमज़ोर हूँ, मैं किस्म की उन्हीं के फैमिली के किसी बंदे घर में रहती हूँ, बेवा औरत हूँ, मेरी भी एक बच्ची है, उसकी वो मासूम सी बच्ची है मेरी, मुझे घर बुला के सबके सामने बेइज्जती करती है, ज़लील करती है, परेशान करती है। तो मैं खुदकशी न कर लूँ, मैं उसको हार जाऊँगा। और कुछ लोगों को चस्का है जो तकब्बर, गुरूर, नफ़रत में आकर ना कहते हैं अपने महल्ले में, अपने माशरे में, अपनी सोसाइटी में, अपने घरों में आपके दाएँ बाएँ ना इंसान मज़लूम लोगों को तंग करते हैं, उनको तंग करते हैं, उनको हर्ट करते हैं, उनको ज़लील करके खुश होते हैं। और फिर बार बार कहते हैं कि हम, मेरा गुस्सा नहीं ठंडा हो रहा। कई लोग बार बार माफ़ी मांगते हैं जाके माफ़ कर दे, माफ़ करते। आज मैं वो आपसे शेयर करूँगा कि दुश्मन और वो मुखालफ जो आपके, जिसने आपके खिलाफ ना आतिश फशां का दाना खोला हुआ है, जिसने किसी पट्टे की चिमनी खोली कि आपको ज़लील करना है, रुसवा करना, हर जगह बैठ के आपकी बुराई करता है, हर जगह बैठ के आपकी किरदार कशी करता है, हर जगह बैठ के आपको ज़लील और ऐसा ताकतवर दुश्मन, ऐसा मगरूर दुश्मन, ऐसा मगरूर बॉस, ऐसा मगरूर इंसान जो दिन रात आपको धमकियां देता है और कहता है कि मैंने तुम्हारी ऐसी की तैसी कर देनी है। और दूसरी बात है वो बार बार बुला के आपको बेइज्जत करता है। तो आज मैं अल्लाह का वो ख़ास हथियार आपको दूंगा जिसमें ताकतवर मगरूर दुश्मन की ज़बान बंद कैसे करनी है, जो जगह जगह बैठ के ख़ानदान में, माशरे में, महल्ले में, दफ्तर में, आपकी किसी कारोबारी जगह पे आपके ख़िलाफ़ बातें करता है, बकवास करता है और फिर इंजॉय करता है कि तू जो करना कर लो। फिर सबसे बढ़ के बात जो है, हर वो जालिम बंदा, हर वो ताकतवर बंदा जो ताकत में, गरूर में, नफ़रत में, और कुछ लोग कहते हैं मैं एक बाअसर बंदा हूँ, मैं जो मर्ज़ी करूँ। कुछ इतने बाअसर होते हैं। मुझे पीछे बचा, मेरे एक बच्चा मेरे पास आया, कहता है मैं किसी बड़े ताकतवर बंदे के पास नौकरी करता था, तो मुझे एक आर्ट आता था, मैंने जब उस पर नौकरी करता तो काम चलना शुरू हो गया, तो मुझे दरमियान में ख्याल आया कि मैं ना अपना काम कर लेता हूँ। उसने मुझे ना, मैं अपना काम किया, मेरा अपना काम जब चल गया तो उसने मुझे एक दिन अगवा किया। अगवा करवाने के बाद मेरे से मेरे पेपर, मेरे घर, मेरी गाड़ी और 7-5 करोड़ रुपया लिखवा लिया कि ये तुमने मुझसे लिया। तो अब मैं बेबस मजबूर हूँ। उसने मुझे कहा कि अगले 10 साल तुम मेरे साथ नौकरी करोगे, मेरा ये काम करोगे, और मुझे काम करने के साथ साथ तुम मुझे ये मफाद प्रॉफिट कमा के दोगे। अगर तुम कमा के नहीं दोगे तो हमारी ज़िंदगी में हराम कर दूंगा। वो बंदा कहता है मैं इतना बेबस हूँ, इतना मजबूर हूँ कि वो मुझे देखे, मुझे अगवा उसने किया। अगवा करने के बाद उसने मेरे से सारा कुछ लिखवा लिया, लिखवाने का मेरा घर, मेरी गाड़ी और 7-5 करोड़ रुपया लिखवा लिया कि मैंने उससे 5 करोड़ रुपया ले वीडियो बना ली। मैं वीडियो में करार करता हूँ, कहता अब अगर तुम ताकतवर, फिर बड़ा ताकतवर सियासी बंदा, कहता मेरी ज़रूरत नहीं, मेरी हिम्मत नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अल्लाह ने तौफीक दी। मैंने एक दो दोस्तों से बात की, बात करके मैंने उससे जान छुड़ा ली, और वो हमें भी बड़ी मुश्किल पेश आई। यानी कि हमारे माशरे में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने मुलाजमों को, अपने नीचे लोगों को, खुदा न करे कोई छोटी मोटी आपसे गलती होगी, उनको ऐसा कमज़ोर लम्हा उसके हाथ में आ गया है, और आप चाहते हैं कि वो कमज़ोर लम्हा जो उसकी वजह से मुझे सजा ना मिले, मेरे खिलाफ बातें करे, तो आपने 2-3 काम करने। पहला काम है आपने अपनी ज़बान बंद कर लेनी है। अल्लाह के सामने 2 नफ़र पढ़ने होकर, अल्लाह मियाँ मैं अपना ये सारा मामला तेरे सुपुर्द करता हूँ, ये करती हूँ। यानी कि आपने आप उसके खिलाफ बोलना बंद कर दें अपने इस ख्याल के साथ कि मेरा बदला मेरा रब लेगा।
وہ اس کو سنبھالے گا، وہ اس کو دیکھے گا۔ جب آپ یہ سوچ لیں گے، جب یہ نیت کر لیں گے، تو پھر اللہ کی ذات آپ کا معاملہ دیکھنا شروع کر آرام کر دیں گے۔ میں یہاں پہ آپ کو اللہ کے 2 نام اور قرآن پاک کی بڑی خوبصورت ایک آیت ہے، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 18، جو میں آپ سے شیئر کروں گا۔ جس طریقے سے میں آپ سے کہوں گا، یقین کریں اس کی زبان بند ہو جائے گی، اس کی جو بدماشی وہ ذلت میں بدلنی شروع ہو جائے گی، اور جلدی وہ ایک ایسی مصیبت میں ایسی پریشانی پڑے گا۔ یقین کریں، میں تو بعض کو دیکھا ہے کہ یہ جو آیت اتنی طاقتور سورہ بقرہ کی، کوئی مقلین پیدا ہوتے ہیں، کوئی مقلحات پیدا ہوتے ہیں، جب اس طریقے سے پڑھتے ہیں اس کا زبان بند ہو جاتی ہے۔ بلکہ میں تو حیران ہے کہ مجھے ابھی بھی یاد ہے، میرا ایک دوست فاروق عباسی بری میں ہے، وہ کہتے ہیں یہاں پہ ہمارا ایک چیئرمین ہے، بڑا طاقتور ہے، بڑا طاقتور، کسی کو بولنے نہیں دیتا۔ میں نے اس سے کہا کہ یہ آیت پڑھ کے نا 7 دفعہ پڑھ کے اس کے کمرے میں جا کے کھول دینا۔ تو وہ ابھی وہ جو وہاں پہ وہ سردار فوت ہو گیا ہے، وہ مجھ سے ملنے آ کہتا ہے، وہ جب بھی یہ میرے پاس آتا ہے میں اس کے خلاف بولنا چاہتا ہوں، میرے سے بولا ہی نہیں جاتا، میرے جیسے گلا کو چیز پکڑ لیتا ہے۔ اسی طرح میں کچھ اور دوستوں کو جب یہ طریقہ بتایا، وہ کہنے لگے میں جب اس کے پاس گیا تو بعد میں نا وہ حیران ہوا، جب میں مریض دوبارہ گیا تو وہ سردار صاحب جو ہے مجھ سے ملے، مجھے کہتے ہیں مجھے بات تو بتائیں، مجھے جو بندہ آپ کا مریض میرے پاس آتا تھا، جب بھی آتا تھا وہ میں اللہ اس کے خلاف تھا، دشمن تھا اس کے، وہ جب آتا میرے سے بولا نہیں جاتا تھا۔ تو میں آپ سے آج صرف یہ پوچھنے آیا ہوں کہ اس کے اوپر کیا چیز ہے، کیا طاقت ہے؟ میں کہ آپ کا ظلم، آپ کا تکبر، آپ کا غرور، اور خدا کی مدد اس کے ساتھ ہی۔ جب وہ بولنے کی کوشش کرتا تھا وہ بول نہیں پاتا۔ اس طرح آپ کے دائیں بھی اگر کوئی بندہ ایسا ہے تو میں تصویر بتاؤں گا اور سارا طریقہ بھی آپ سے شیئر کروں گا۔ اللہ کے 2 نام اور قرآن پاک کی سورہ بقرہ کی 18ویں جو آیت ہے، وہ جو آیت ہے دونوں آپ سے شیئر کروں۔ جب آپ پڑھیں گے تو یقین کریں پھر آپ کا بدلہ رب ذوالجلال نے، کائنات کا اکلوتا وارث، جو جبار بھی ہے، جو قہار بھی ہے، جو مذل بھی ہے، جو ذوالجلال والاکرام بھی ہے، جو حی و یا قیوم بھی ہے، جو ممیت بھی، جو قوی بھی ہے، جو ساری کائنات کا بادشاہ۔ جب آپ یہ کوشش کریں گے، جب آپ یہ ہمت کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی زندگی میں آسانی آ جائے گی۔ پہلے میں اللہ کے 2 نام بتاتا ہوں کہ آپ نے اس دشمن کا خیال کر کے یا جبار ہو یا قہار ہو، یا جبار ہو یا قہار ہو 3 تسبیحیں روزانہ پڑھنی ہے، یا جبار ہو یا قہار ہو 3 تسبیحیں روزانہ پڑھنی ہے۔ ان کے پڑھنے سے انشاءاللہ وہ جو اس کی زبان بند ہو جائے گی۔ دوسرا پھر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 18 جو ہے نا، سمن بکمن عمیون فہم لا یرجعون، سورہ بقرہ سکرین پہ ہماری آئے گی، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 18، سمن بکمن، جو ہم سارے جانتے ہیں۔ اس کو آپ نے 3-4 طریقے، پہلا طریقہ تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ 313 بار آپ نے نا اس کو پڑھنا ہے۔ یہاں پہ کچھ ہمارے جو عاملین لوگ ہیں، میرے دادا نانا جی تھے، مامو جی تھے، وہ اس کو کہتے تھے کہ کھلے آسمان کے نیچے پڑھیں، کھلے آسمان کے نیچے ان کا پڑھنے کی شاید یہ ارادہ تھا کہ آپ آسمان کے نیچے پڑھیں، سورج کے نیچے پڑھیں، دن میں پڑھیں، کیونکہ اس میں وہ کرنٹ ہے، وہ نور ہے، وہ روشنی جب آپ پڑھتے ہو ایکٹیویٹ ہوتی ہے تو بندے کے دماغ کو پڑھتی ہے جا کے۔ اب میں اس کو کہتا ہوں آپ دن میں بھی پڑھ سکتے ہیں، رات میں بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ اس کو درود پاک پڑھ لیں، نہ بھی پڑھیں تو ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ظالم بندے کے لیے پڑھا جا رہا ہے۔ آپ نے سمن بکمن جو لایا تھا اسکرین پہ بھی آ رہی ہے، اس کو آپ نے 70 بار پڑھنا ہے روزانہ، یا آپ نے 313 بار پڑھنا ہے، 3 دن، 7 دن، حد 11 دن۔ 11 کے دن کے اندر میں نے بڑے بڑے دشمنوں کی زبان بند ہوتے دیکھی ہے۔ اور اگر کوئی آپ کسی محلے میں، کسی دفتر میں، کسی جگہ پہ بندہ آپ کے سامنے ہے اور آپ اسے جانتے تو 7 دفعہ سمن بکمن پڑھ کے نہ اپنے دائیں ہاتھ پہ پھونک ماریں اور اندر جا کے آپ اس کو کھول دیں۔ میں نے اس کے نظارے 99 100 بڑا 100 دیکھے ہیں۔ میں نے بڑی بڑی ساسوں کو منہ بند ہوتے دیکھے، وہ مجھے بیٹیاں بڑے پیار سے کہتی ہے بھائی جان اور کچھ ہو نہ ہو، یہ جو آپ نے مجھے برکت دی ہے، جو مجھے آپ نے دی ہے نا، یہ طاقت دی ہے، یہ جو مجھے آپ نے ہتھیار دیا، میری سانس بولنا بند ہوگی، کبھی دائیں دیکھتی کبھی بائیں دیکھتی۔ اس طرح کے جو طاقتور لوگ، جو بدماش ہیں، جنہوں نے زندگیاں حرام کی ہوئی لوگ کی، ان کی زندگیاں خراب کی ہوئی ہیں، وہ جب آپ 7 دفعہ پڑھ کے اس کے سامنے جاتے ہیں ان کی زبان بند ہو جاتی ہے۔ تو وہ میری بیٹیاں، وہ میرے بیٹے، وہ میری مظلوم مائیں بہنیں، جن کو ساسوں نے، جن کو جادوگروں نے، جن کو دشمنوں نے، جن کو طاقتور باسوں نے، افسروں نے، جو دشمن ایسا جو طاقتور، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ دشمن آپ کے سامنے نہیں ہوتا، وہ خفیہ طریقے سے کال کر رہا ہے، کوئی ای میل کر رہا ہے، کوئی اور گھر میں خط بھیج رہا ہے، رک کے بھیج رہا ہے، تو پھر آپ نے اس خیال کے ساتھ جب آپ نے یہ یا جبارو یا گھرو 3 تسبیحیں پڑھنی ہے، پھر سمن بکمن جب 313 بار پڑھنی ہے، اور پڑھنے کے بعد چاروں طرف پھونک مارنی ہے اللہ میاں اگر وہ ادھر دشمن ہے تو وہ اس کی زبان بند ہو جائے، دائیں ہے تو اس کی زبان بند، بائیں تو اس کی زبان پیچھے ہے تو اس کی زبان بند ہو جائے۔ آپ یہ یا جبارو یا کھارو اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 18 سمن بکمن جو ہے، یہ اگر آپ یا جبارو یا کھارو 3 تسبیحیں اور سمن بکمن جو ہے، یہ آپ نے 313 بار دشمن کا خیال کر کے اگر آپ پڑھتے ہیں اور پڑھنے کے بعد ذہن میں لا کے اس کو پھونک مار دیتے ہیں، اگر آپ کے پاس تصویر ہے اس کی تصویر پہ پھونک مار دیتے ہیں۔ میں نے بڑے بڑے دشمنوں کو، بڑے بڑے طاقتوروں کو، بڑے بڑے بدماشوں کو، بڑے بڑے سیاسی وڈیروں کو میں نے کمزور تو دیکھا، وہ نہ دائیں بائیں دیکھنا شروع کر دیں گے یا ادھر ادھر ہونا شروع ہو جائیں گے، یا پھر وہ سامنے آئے گا یار اس ادھر ادھر ہو جائیں گے۔ ان کے اندر جو نفرت کا، تکبر کا، غرور کا ایک اللہ اور ایک
اور اس کی زبان بند ہو جائے گی. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے سارے دشمنوں سے، ظاہری دشمنوں سے، خفیہ دشمنوں سے پاک رکھے، آپ محفوظ رہیں اور آپ کی زندگی ایک شاندار کامیاب ہو، اور اللہ تعالیٰ کبھی آپ پہ وہ لمحہ نہ آئے جب آپ شرمندہ ہوں، جب آپ زوال پذیر ہوں، جب آپ کسی کے سامنے ذلت آپ کو ملے. آپ باوقار رہیں، عزت کے ساتھ رہیں. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.